यारीन अस्सलाम वालेकुम। और कल आपको पता है कि वो जो सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया और उसके हवाले से कि पंजाब और केपीके के इलेक्शन के हवाले से, उसके हवाले से कल 11 बजे समाअत होनी है। लेकिन उससे भी बड़ा वाक़या आज हो गया कि बिलावल भुट्टो ने आज एक जगह गुफ्तगू करते हुए अदलिया की आत्मा ही रोल दी और उसके अंदर जो जजेस बैठे हैं उनके लिए खौफ का एक नया सामान पैदा कर दिया। किस्सा कुछ यूं है कि बिलावल भुट्टो साहब ने बात की कि हम नैब के कवानीन में तरामीम करेंगे और तरामीम ऐसी करेंगे कि जाहिर है अभी तो हम ना किसी जज के खिलाफ ना किसी जर्नल के खिलाफ कोई मुकदमा, कोई गिरफ्तारी, कोई इस तरह की चीज़ कर सकते हैं। बिलावल भुट्टो ने फिल वक्त इतना ज़रूर कहा कि हम जो है अब नैब के कवानीन में तरामीम करेंगे और मैं खुद ये तरमीम असम्बली में पेश करूँगा और उसमें हमारी ख्वाहिश ये होगी कि जो जजेस हैं उनको भी जो है उनके खिलाफ भी समाअतें की जाएं, उनको भी मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जाए अगर उन्होंने कोई गलती की है। ये जो बात है, इससे वो सारे जो लोग जो प्लाटों के बदले ज़मीर बेचते रहे, उनके दिलों में खौफ बढ़ गया होगा। उन्हें इस बात का एहसास हो रहा होगा कि अब उनके गिर्द घेरा तंग हो रहा है और पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर बड़े इम्पोर्टेंट मेंबर हैं इस पीडीएम के, वो अगर ये बात कर रहे हैं तो वो ये बात करवा भी लेंगे। बिलावल भुट्टो ने सिर्फ बात यहाँ तक नहीं की, उन्होंने इस बात को आगे भी लेके गए और उसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ अदलिया जिस तरह सलूक कर रही है, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौरे हुकूमत के हवाले से भी उन्होंने कुछ कंपैरिजन किया कि एक ज़माने में, शायद आपको इल्म ना हो, कि अखबार में एक इदारिया छपता है कि ये बहुत ज़्यादा करप्शन हो गई है, कोई सबूत नहीं दिया जाता, बस एक इदारिया छपता है और कहा जाता है कि बड़ी करप्शन हो गई और इस दौर में बड़ा लूट मार हुई। उस इदारिये की बेस पर एक मुंतखब हुकूमत को 58(2)B के तहत उखाड़ कर फेंक दिया जाता है। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी बताया कि इमरान खान का भी एक दौर है कि अदालत उन्हें कहती है कि आज आ जाए, वो कहते नहीं आज मैं नहीं आ सकता। फिर अदालत कहती है कल आ जाए, तो फिर वो कहते हैं कि मैं कल नहीं आ सकता। अदालत कहती है कोई बात नहीं, सदके थी वहां, जैसे आप कहेंगे वैसा हमारे लिए हुक्म बन जाएगा, 5 दिन के बाद आ जाए। 5 दिन के बाद 11 बजे समाअत मुकर्रर होती है और इमरान खान साहब को कहा जाता है अब 11 बजे है। वो कहते हैं मैं 11 बजे नहीं आऊँगा। अदालतें बैठी रहती हैं, इंतज़ार करती रहती हैं कि हमारा शहज़ादा, हमारा मंजूर नज़र, हमारा दिलदार, हमारी आंखों का तारा कब आएगा। वो कहते हैं कि आप 3 बजे आ जाएं, 3 बजे नहीं आते, 4 बजे आ जाएं, 4 बजे नहीं आते, 5 बजे आ जाएं, 5 बजे नहीं आते, फिर 6:30 बजे आते हैं, लाओ लश्कर लेकर आते हैं, अदालत को हुक्म देते हैं कि भाई आ जाएं, गाड़ी के अंदर दस्तखत करा लें। दस्तखत भी जाली करते हैं। तो ये इंसाफ का दोहरा मयार है। बिलावल भुट्टो के मुताबिक ये दोहरा मयार नहीं चलेगा। ये बात वैसे तो बहुत अहम है, लेकिन कल की जो समाअत होनी है उसके नुक्ता नज़र से और मुज़ाहिर अली नकवी साहब के जो असासे निकल रहे हैं, जो वो छोटा मोटा प्लॉट थोड़ी है। ये मेरे आपके वाले जो प्लॉट होते हैं कि 4 मरले का एक प्लॉट है और 3 मरले का एक प्लॉट है और वो भी किस्तों पे दे के खरीदा हुआ है। भाई 40 करोड़ रुपए का प्लॉट है, मेंशन ही नहीं किया, बताया ही नहीं और लगे हैं इंसाफ करने। हाँ जी, इंसाफ करते हैं। तो फिर दुनिया में अगर हमारा इंसाफ के मामले में 129वां नंबर है तो सही है ना। ऐसे मुंसफीन होंगे तो ऐसा ही होगा। कितने 20 लाख मुकदमात पड़े हैं पेंडिंग, उनकी तरफ कोई तवज्जो नहीं है। सिर्फ ये है कि पॉलिटिक्स में हिस्सा ले लें, इक़्तिदार सियासतदानों से छीन लें और अपनी सुप्रीमेसी और फिर इधर उधर से पकड़ भी लें। मुझे बहुत दुख होता है जब इन जजेस के साथ, इन ज़मीर फरोशों के साथ जस्टिस काजी फाइजी ईसा का जिक्र होता है। मुझे बहुत दुख होता है। उनके साथ जो कुछ किया गया वो बड़ा बेईमाना सितम था।
جس پہ عمران خان کو بھی اب خوف آتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں وہ میرے سے نہیں ہوا تھا، وہ اصل میں غلطی ہو گئی، معاف کر دیں۔ کہ ایک بہت محترم خاتون کو آپ نے ایف بی آر کے چکر لگوائے، وہ لاٹھی ٹیکتی ہوئی جاتی تھیں ایف بی آر کے دفاتر میں، ایک دفعہ وہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آپ دیدہ بھی ہو گئی۔ یہ اس شخص کی بہو ہیں کہ جو قائد اعظم کا دست راست تھا بلوچستان میں نوجوانوں کو متحرک کرنے کے لیے۔ قائد اعظم نے سارا کام جسٹس عیسیٰ کو دے دیا تھا، قاضی عیسیٰ کو دے دیا تھا۔ وہ نوجوان بھی تھے، پرعزم بھی تھے، اور انہوں نے تحریک پاکستان اور بلوچستان کی پاکستان میں شمولیت کے لیے بے پناہ کردار ادا کیا ہے۔ پھر قاضی فائز عیسیٰ کا کردار آپ دیکھ لیجئے کہ انہیں کیا سزا مل رہی ہے فیض آباد دھرنے کا فیصلہ لکھنے کی وجہ سے، کہ جہاں پر انہوں نے کہا کہ یہ اس کے پیچھے جو لوگ ہیں ان کو سامنے لانا چاہیے، پکڑنا چاہیے، تو انہیں اس کی سزا مل رہی ہے۔ تو لوگ ان ججز کے ساتھ یا ثاقب نثار کے ساتھ یا کھوسہ صاحب کے ساتھ اگر قاضی فائز عیسیٰ کو کمپیئر کرتے ہیں تو مجھے بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے۔ دکھ ہونا چاہیے۔ اگر ہمیں پاکستان سے محبت ہے، اگر ہمیں سچ سے محبت ہے، اگر ہمیں تحریک پاکستان سے محبت ہے، ہمیں 14 اگست سے محبت ہے، سبز پرچم سے محبت ہے، تو ہمیں دکھ ہونا چاہیے۔ یہ دو شخصیات کمپیئر نہیں ہونی چاہیے۔ یہ بالکل الگ الگ دائروں میں رہنے والے لوگ ہیں۔ ایک کا مطمع نظر صرف مال جمع کرنا، لوٹ مار کرنا، سیاسی کلا بازیاں کھلوانا، اور دوسری کا مقصد آئین کی سپریمیسی، ووٹ کی عزت، پارلیمان کی بالادستی، جمہوریت کی بنیادی اقدار، انسانی حقوق، ان کے اوپر بات کرنا ہے۔ تو یہ دو شخصیات کمپیئر ایبل ہے ہی نہیں۔ لیکن بہرحال بلاول بھٹو نے جو تیر چلایا ہے وہ کچھ لوگوں کے جا کے سینے میں لگا ہوگا۔ کل جب وہ بینچ میں بیٹھیں گے، کل جب وہ فیصلے کریں گے، اور پنجاب کے ظاہر ہے وہ اپنے لاڈلے کے لیے ہی فیصلے کریں گے، کوئی ایک فیصلہ تھوڑی ہے، ایک پوری تاریخ ہے کہ انہوں نے عمران خان کی فیور میں کیا کیا فیصلے کیے۔ اب دیکھیے نا، اپنے منہ پر خود تھپڑ مارتے ہیں، اپنے منہ پر خود ہی زمین سے اٹھا کر کالک مل لیتے ہیں، سفید کپڑے پہن کر، جج کی وردی پہن کر کیچڑ میں چھلانگ لگا دیتے ہیں۔ یہ پنجاب اسمبلی کا کیا تماشا ہو رہا ہے؟ 10 مہینے ہو گئے، کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہے کیا ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیے نا کہ کس قدر اذیت ناک فیصلہ تھا۔ پہلے کہا جناب کہ یہ جو ہے نا پارٹی کا سربراہ سب کچھ ہوتا ہے، صرف اس لیے کہ عمران خان کا موڈ بہتر کرنا تھا، عمران خان کے نخرے اٹھانے تھے، وہ کر لیا۔ پھر اس کے بعد کہا نہیں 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 نہیں، پارلیمانی لیڈر ہوتا ہے۔ یار ان لوگوں کو کوئی حیا نہیں ہے کہ آخرت میں بھی ایک حساب ہونا ہے؟ تو آپ خدا کے لیے ایسے فیصلے کریں کہ جس سے عوام کی، پاکستان کی تباہی نہ ہو۔ لیکن لگے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں ایک خاص اینگل سے اور ایک خاص نقطہ نظر سے جمہوریت کو، ملک کو تباہ کرنے کے لیے۔ جانے ان کے کیا مسئلے ہیں، مجھے نہیں پتا کہ کیا مسئلے ہو سکتے ہیں، کیا مسئلے ہو سکتے ہیں پاکستان میں۔ یہی ہو سکتا ہے کہیں لالچ، کہیں طمع، کوئی پلاٹ، کوئی بینک بیلنس، کوئی کیش، کوئی کوٹھی، کوئی بنگلہ، کوئی پلازا، یا پھر کوئی ویڈیو، یا پھر کوئی آڈیو، یا پھر بیوی بچوں کا پریشر، یا پھر داماد کا پریشر، یا پھر بچوں کا پریشر۔ تو ان پریشرز کی بنا پر اگر قوموں کے مستقبل کے فیصلے کرنے ہیں، پھر تو انصاف کا خدا ہی حافظ ہے۔ اور یہ بہت عرصے کی روایت ہے۔ میں بہت زیادہ خوش ہوا ہوں بلاول بھٹو کی تقریر سے، اور انہوں نے جو بات کی ہے، کیوں بھئی، کیوں کسی کا احتساب نہیں ہو سکتا، کیوں توہین لگ جاتی ہے؟ یار یہ کوئی آسمان سے اترے ہوئے لوگ ہیں، ہمارے جیسے لوگ ہیں، تو ان کے بارے میں بات کریں تو توہین کیوں ہو جاتی ہے؟ نہیں ہونی چاہیے بھائی۔ اور دوسرا، یہ سارے سیاستدانوں کے کپڑے اتاریں، ان کو جو بلیک لا ڈکشنری اور پتہ نہیں سسیلین مافیا کہیں، اپنی طرف کوئی انگلی بھی اٹھائے تو اس کا ہاتھ کاٹ دیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان نا بہت تیزی سے بدل رہا ہے، اس میں بہت زیادہ حصہ عمران خان کا ہے۔ عمران خان اگر کچھ ڈیلیور کر جاتے تو شاید یہ اتنا ری ایکشن نہ آتا، لیکن اتنا ری ایکشن آنا شروع ہو گیا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اب لوگ کسی قسم کا جبر اور استبداد کرنے کے
کا برداشت نہیں کر پا رہے. جس نے یہ کوشش کی تو وہ منہ کی کھائے گا. اور کل ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کل جو فیصلہ ہوگا وہ بلاول بھٹو کی تقریر کے زیر اثر ہوگا یا عمران خان کی محبت میں ہوگا. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.